سے شکر گزار ہوں. ابھی ہمارے ذیشان صاحب گزارش کر رہے تھے, گزارش گزار ہوں, پھر سے کہوں گا کہ جو نوجوان, جو بزرگ, جو بچے ماتب کرنا چاہتے ہیں, شہزادی کو ان کے لال کا پرسہ پیش کرنا چاہتے ہیں, وہ بنا کسی شرم کے ماتم کر سکتے ہیں. پھر میرا یہی جملہ ہوتا ہے کہ ہم حسینی پہلے ہیں, انجمنیں بعد میں ہوتی ہیں. ہم صرف اور صرف حسین کا غم منانے کے لیے یہاں پر موجود ہیں. انجمنیں ایک اہتماماً آتی ہیں, نوحے خانی کرتی ہیں, سینہ زنی کرتی ہیں, وہ وقت کا تقاضا ہے. بہرحال جو ماتم کرنا چاہتے ہیں انشاءاللہ میں پرخلوص درخواست کرتا ہوں, پیش کرتا ہوں بنا کسی تمید کے. عظمت شہزادی بیان کر رہا ہوں, اس کے بعد انشاءاللہ نوحہ پیش کروں گا. سماعتوں کی نظر. ہائے حسین, خود محمد بھی احترام کرے, شہزادی بیان کر رہا ہوں, جہاں جہاں تک آواز پہنچ رہی ہے توجہ. خود محمد بھی احترام کرے, اتنی زینت رام ہے فاطمہ, محسن دین حق ہو اے بی بی, تم پہ لاکھوں سلام ہے فاطمہ, تمام حضرات یہاں پر پرسہ دینے کے لیے موجود ہیں, پیش کرتا ہوں. پرسہ دینے کے لیے تیرے فاطمہ یا فاطمہ, فاطمہ یا فاطمہ, فاطمہ یا فاطمہ, فاطمہ یا فاطمہ, فاطمہ یا فاطمہ. تھوڑی تھوڑی جگہ بنا لیجئے ماتمدار, سب کو جگہ دے دیجئے انشاءاللہ, اس کے بعد نوحہ پیش کروں گا. فاطمہ یا فاطمہ, پرسہ دینے کے لیے پرسہ دینے کے لیے رکھتے ہیں کہ نہیں رکھتے ہیں, شہزادی موجود ہوگی کہ نہیں ہوگی,
ہائے ہاں تیرے ہاتھ میں محشر کا وہ منظر ہوگا تو جسے چاہے گی وہ خلد کے اندر ہوگا بخش جائیں گے بھلا کیسے گنہ گار تیرے آخری شیر دیکھے تھا سانس لیتے ہیں تو یہ ناد علی دم کر کے تمام عزادار ماتمدار کی نظر یہ شیر کر رہا ہوں اس کے بعد انشاءاللہ نوحہ پیش کرتا ہوں سانس لیتے ہیں تو یہ ناد علی دم کر کے چین ملتا ہے تیرے لال کا ماتم کر کے ہوئے ہوئے یہ آزادار یہ زوار یہ غم خوار تیرے فاطمہ یا فاطمہ فاطمہ یا فاطمہ فاطمہ یا فاطمہ فاطمہ یا فاطمہ پرسا فرمائش زیادہ ہے لیکن مجھے حکم ہے تین نحوں کا انشاءاللہ جلدی جلدی پیش کرتا ہوں اس کے آخر میں انشاءاللہ جو مجھے مسلسل حکم ہے جب مجھے آپ کے قاتل نے ہمارا بابا پیش کروں گا انشاءاللہ مصاب ہوں گے انشاءاللہ تمام حضرات موجود ہیں ملے گا نام تجھ کو بابا میری جان سو جا سکینہ ملے گا نا توجہ چاہتا ہوں انشاءاللہ مصاب ہی مصاب ہوں ہائے ہائے ایک باپ اپنی بیٹی کے لیے کیا بیان کر رہا ہے اے میری بیٹی سو جا میری جان سو جا سکینہ بہت ہوگا دشوار تیرا جینا سو جا میری جان سو جا سکینہ ملے گا نہ اب تجھے کو بابا کا سینہ سو جا توجہ چاہتا ہوں انشاءاللہ مصاب سو جا سکینہ ملے گا تجھے کو بابا کا سینہ سو جا میری جا سو جا سکینہ ستمگر کہے گا یہ پانی بہا کر لے پی لے سکینہ زمین سے اٹھا کر ستمگر کہے گا یہ پانی بہا کر لے پی لے سکینہ زمین سے اٹھا کر
तड़प जाएगा तेरा बीमार भैया सो
جناب زینب کے حوالے سے نوحہ، اس کے بعد انشاءاللہ جب مجھے آپ کے قاتل پیش کرتا ہوں، میں نے پچھلے برس یہ پڑھا تھا، ماتمی سے پھر گزارش گزار ہوں جو ماتم کرنا چاہتے ہیں حلقے میں نام مولا لگ جائیں۔ آپ کا تہ دل سے شکر گزار رہوں گا انشاءاللہ کہ شہزادی کی بارگاہ میں پرسہ پیش کریں۔ یہ حسین کا ماتم ہے، کسی انجمن کا ماتم نہیں۔ میں پھر بار بار یہ درخواست کرتا ہوں جو لگنا چاہتے ہیں لگ سکتے ہیں۔ ایک ضروری اعلان سماعت فرما لیں، ایک 3 سالہ بچی ہے جو کہیں گم گئی ہے، باجی پھلکی ہے، کسی بھی حضرات کو اگر ملے تو آفتاب بھائی کے گھر پر اسے پہنچانے کی زحمت گوارا کریں۔ 3 سالہ بچی ہے جو اپنے ماں سے بکھر گئی ہے، حضرات کو ملے آفتاب بھائی کے گھر پر پہنچانے کی زحمت گوارا کریں۔ یا حسین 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 شام والو نبی کی بیٹی ہوں، میرے شانوں میں رسیاں کیوں ہے؟ شام والو نبی کی بیٹی ہوں، توجہ چاہتا ہوں انشاءاللہ سماج کے حضرات، انشاءاللہ مصاب ہی مصاب ہے نوحے میں، مطلع ہی کافی ہے رونے کے لیے، تصور شرط انشاءاللہ۔ ہائے کیا بیان کر رہی ہے شہزادی، ہائے شام والو نبی کی بیٹی ہوں، میرے شانوں میں رسیاں کیوں ہے؟ شام والو تھوڑا تھوڑا جوا کہتے رہے، ہائے ہائے yeah।
जनाब जैनब और मौला अब्बास कितनी मोहब्बत थी, कितनी अदावत थी, क्या बयान करती थी शहजादी। अब्बास मेरा शेर जैसा भाई, मेरी चादर का रखवाला, बाद शहादत क्या बयान करती है जनाब जैनब अपने भाई के लिए। हाय बतौर खास शेर देखे जरा मसाइब शेर। हाय दस्ते सर्वर में मेरे नाना
آباد رہے، میری ماں بہن سلامت رہے، بزرگ بچے جو حضرات یہاں پر موجود ہیں، مولا سب کو سلامت رکھے، شاد آباد رکھے، تندرستی صحت ہو انشاءاللہ۔ خلوص کے ساتھ پرسہ پیش کر رہے ہیں، ہائے ہائے مختم لگتا ہوں کرتا ہوں، وہ آخری نوحہ ہے جو حضرات ماتم کرنا چاہتے ہیں، لگ جائیں، گزارش گزار ہوں۔ ایک شہزادی کیا بیان کر رہی ہے، بادشاہت اپنے بابا کے لیے قید خانہ، ہائے وہ قید خانہ جس میں کسی طرح کا کوئی اہتمام نہ ہو، اپنے بابا کے سینے پہ سونے والی، کانٹوں کے بستر پہ سو رہی ہے، کیا بیان کر رہی ہے شہزادی؟ گزارش ہے اس کے بعد دور سے کہ وہ سینہ زنی کے اس معاملے کے بعد سینہ زنی کی عمالہ رہی تھی اجمن ہے دری دور آپ کے سامنے میں اس کو ہر ویسے میں آپ کو مانگی دی تھا کچھ پرسہ پیش کر رہے ہیں، بہت امپورٹنٹ اور اکنامی کے بہت سے میرے پاس مومنی گزارش کر رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ جب مجھے جو نامے پیش کرے ان شاء اللہ کی سرکار گزارش کی جائے گی، لیکن ایک مہینے کو فوراً بعد اجمن ہے دری دور سے گزارش ہوگی اور جس کے دل میں معصوم میڈم شہزادی مظلوم ہے ان سب سے گزارش ہے، بار بار آپ سے کہا جا رہا ہے آپ سب مات کی رستہ بنا دیں اور جو ظاہری زیارت کے لیے آئے ہیں یہ انجمن ہے ماتمی کا حق ہے تو وہ سینہ زنی کرے، لیکن آپ مومنین کچھ وقت موجود ہیں، کیا کوئی منظر نہیں ہو سکتا کہ سب مل کر ماتم کریں، معصوم محبوب کی قدم اعلان کو پیش کریں، اگر آنے والے پریاس کی خواہش ہے آپ سب سے گزارش ہے سب تھوڑا تھوڑا سا پیچھے رہتے ہیں اور کوشش ہی کریں کہ سب کے سینے پہ ہاتھ ہو اور اس مظلومہ شہزادی سامنے جائے محنت کو اس کے مظلوم بھیا کا پرچہ پیش کریں، گزارش آپ سب سے سب ماتم کریں اور انجمن سپاہی سنی بھگولی سادات اور انجمن کے پیسیا گوپال پور یہ تمام ہی اپنے دست سے موجود ہے، ان شاء اللہ یہ کے پاس پرچہ پیش کریں گے جناب کمانڈر جی صاحب انجمن امکار سے، تھوڑا تھوڑا کھل جائے نام مولا شہزادی، آپ کا پرسہ قبول و منظور فرمائے، جو حضرات ماتمدار نوجوان حلقے میں لگنا چاہتے ہیں لگ جائیں، میرے بزرگ بچے جو بھی لگنا چاہیں، نوحہ آخری نوحہ پیش کر رہا ہوں آپ کے درمیان جو مسلسل پڑھا ہے پچھلے برس سے اب تک، آپ کی محبتیں آپ کی دعائیں مجھے پڑھوا رہی ہیں، پیش کرتا ہوں بنا کسی تمید کے، جب مجھے مل کے پڑھو ہے نام مولا شہزادی کا ذکر ہے، ہائے ہائے کیا بیان کر رہی ہیں بادشاہت، ایک بچی ایک بیٹی اپنے بابا کے لیے کیا بیان کر رہی ہے، میرے بابا آپ کے سینے پہ سونے والی آج کانٹوں کے بستر پہ سو رہی ہے، ہائے وہ قید خانہ، ہائے ہر تماچے پہ سکینہ نے پکارا بابا، جب مجھے مل کے پڑھے نام مولا، ہائے ہائے مولا
जब मुझे आपके कातिल ने होए जब मुझे आपके कातिल ने थोड़ा थोड़ा खुल जाए बात भी थोड़ा खुल जाए जगह दे दीजिए जो माता पढ़ना चाहते हैं چلے گئے ہیں میرے بابا میں کس سے فریاد کروں کس کو بلاؤں ہے میرے بابا کیا بہن کر رہی ہے ایک چھوٹی سی بچی چار سالہ بچی صاحب اولاد موجود ہے آپ کی بیٹی سلامت رہے شاد آباد رہے چار سال کی بچی اپنے بابا سے کیا بیان کر رہی ہے ہائے مل کے پڑھیں ہائے ہائے مجھے بیٹے والے موجود ہیں آپ کی بیٹی سلامت رہے
مجھے کوئی سکینہ نہیں کہتا بابا, قیدی کہتا ہے کوئی کوئی یتیم بابا, آپ کے قاتل نے ہمارا با مل کے پڑھے نام مولا جب مجھے بہنیں میرے بچے میرے بزرگ تمام حضرات مل کے پڑھیں, ہائے ہائے پرسا پیش کرے شہزادی کی بارگاہ میں, جب مجھے آپ کے قاتل نے اب مجھے کوئی سکینہ نہیں کہتا بابا, قیدی کہتا ہے کوئی کوئی یتیم دوڑایا گیا ہے مجھ کو
سنیں انشاءاللہ آپ کی زحمت ہے تمام. کیا بیان کرتی ہے شہزادی قید خانے میں؟ ہائے مصحف سنیے مادمی. قید تنہائی میں دم گھٹنے لگا ہے میرا جب مجھے آپ کے قاتل. مل کے پڑھے شہزادی کی بارگاہ میں. ایک چھوٹی سی بچی کیا بیان کر رہی ہے؟ قید تنہائی میں دم گھٹنے لگا ہے میرا مجھ پہ ظلم نہ کر. ہائے جب مجھے آ
تمام حضرات کا تہ دل سے شکر گزار ہوں، تمام مادیوں کا، سننے والوں کا تہ دل سے۔